السلام علیکم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک اچھا کاروباری شخص ہمیشہ برے حالات میں زیادہ پنپتا ہے، مگر ہمارے ہاں پاکستان میں ایسا نہیں، نہ جانے کیوں، شاید ہمارا نظام تعلیم، یقیناً یہی وجہ ہے، ہمارا نظام تعلیم بہت اچھا ہے مگر شاید عملی نہیں ہے۔ ہمارے نظام تعلیم کے بارے میں کسی نے بہت خوبصورت انالیسس کیا تھا، میں وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، باقی بات بعد میں کروں گا۔ کہتے ہیں کہ جو اے کلاس اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، جو بہت ذہین بہت محنتی ہوتے ہیں، وہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر یا انجینئر بن جاتے ہیں سوسائٹی کی خدمت کرنے کے لیے۔ اس کے بعد جو بی گریڈ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ سی ایس ایس کرتے ہیں اور حکومتی انتظامیہ میں مینجمنٹ میں شمار ہو جاتے ہیں، مینجمنٹ میں شامل ہو جاتے ہیں اور وہ اے گریڈ والوں کو کنٹرول کرتے ہیں۔ جو سی گریڈ ہیں وہ پالیٹکس میں آ جاتے ہیں، سیاستدان بن جاتے ہیں اور وہ بی اور اے کو کنٹرول کرتے ہیں، اور جو طلبہ فیل ہو جاتے ہیں وہ انڈر ورلڈ یعنی جرائم کی دنیا کو جوائن کرتے ہیں اور وہ پالیٹیشنز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اگرچہ یہ ایک المیہ ہے مگر لگتا ایسے ہے کہ جیسے یہ بالکل صحیح ہے۔ تو پاکستان کے حالات میں اگر آپ پنپنا چاہتے ہیں، اپنے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں، اپنے سیلز کیریئر میں ایک عروج چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بزنس ایسا ہو کہ لوگ اس کی مثالیں دیا کریں، آپ ایک بہت بڑی بزنس امپائر بلڈ کر سکیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو اکیڈیمک ایجوکیشن سے ہٹ کے ریئل لائف بزنس سکل سیکھنے ہوں گے، مالیاتی دانش، بزنس وزڈم سے استفادہ حاصل کرنا ہوگا۔ اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی تعلیم آپ کو عمارا کا ملازم بنا سکتی ہے، آپ بہت اچھے مینیجر بن سکتے ہیں، آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن سکتے ہیں، آپ ایم بی اے کرنے کے بعد لوگوں کے بزنس کو سنبھالتے ہیں، اپنا بزنس سٹارٹ نہیں کرتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نظام تعلیم آپ کو عمارا کا بزنس مین کا ملازم بننے کے لیے تیار کرواتی ہے، اپنا بزنس کھڑا کرنے کے لیے تیاری نہیں کرواتی۔ تو ناظرین، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا بزنس بلڈ کریں، انٹرپرینرشپ کو اپنے اندر توانا رکھیں۔ اس کے لیے میں چار کتابیں ریکمینڈ کر رہا ہوں آپ کو۔ نمبر ایک، بزنس لیڈرشپ۔ نمبر دو، مارکیٹنگ کے 22 اٹل قوانین۔ نمبر تین، شاندار سیلز۔ نمبر چار، کامیاب سیلز کے اصول۔ یہ چار کتابیں بین الاقوامی کاروباری و مالیاتی دانش کا نچوڑ ہیں، ان کتابوں کو پڑھیے، ان سے اپنے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، فیملی کے لیے زبردست قسم کے فائدے حاصل کیجئے۔ کتابیں حاصل کرنے کے لیے شاپ ناؤ کا بٹن دبائیے اور گھر بیٹھے حاصل کیجئے۔ تھینک یو ویری مچ۔